طبی دنیا، صحت کی دنیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ آج کل موسم انتہائی خشک سرد ہے، حکماء نے جنوری کے مہینے کا مزاج خشک سرد لکھا ہے، تو موسم کے اندر خشکی سردی کی وجہ سے اکثر لوگوں کے ہاں کھانسی، نزلہ، زکام، بلغم ریشہ اس طرح کی علامات پائی جاتی ہیں۔ تو انتہائی خشکی سردی کی وجہ سے اکثر لوگوں کو چھاتی کے، سینے کے جو مسائل ہیں وہ درپیش رہتے ہیں۔ تو لوگ اس کا جو شارٹ کٹ اختیار کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ ایلوپیتھی، اینٹی بائیوٹک قسم کی ادویات استعمال کر لیتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ بلغم جو ہوتی ہے وہ بجائے اس کو اخراج کرنے کے، اس کو خارج کرنے کے، وہ پھیپھڑوں میں منجمد شکل اختیار کر لیتی ہے، جس سے وہ مرض جو ہوتا ہے وہ بگڑ جاتا ہے، بعد میں اس کے بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ جو یاد رکھیں دمہ ہے، یہ ڈائریکٹ کسی کو بھی دمہ نہیں ہوتا، بلکہ یہ نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ کا جو غلط علاج کیا جاتا ہے اس کا نتیجہ دمہ کی شکل میں نکلتا ہے۔ اس لیے بجائے شارٹ کٹ رستہ اختیار کرنے کے ہمیں جو سائنٹیفک، فطرتی، قدرتی طریقہ علاج ہے وہی اختیار کرنا چاہیے۔ ہمیں جسم کو حرارت اویلیبل کرنی چاہیے، ہمیں بلغم کا اخراج کرنا چاہیے، نہ کہ ہمیں اینٹی بائیوٹک یا خشک قسم کی ادویات سے یا نشہ آور جو بازار کے اندر مشروبات پائے جاتے ہیں۔ یہ اکثر جو کھانسی کے مشروبات پائے جاتے ہیں بازار کے اندر، ان کے اندر آپ نے غور کیا ہوگا کہ ان کے اندر کوئی نہ کوئی نیند آور میڈیسن وہ استعمال کرتے ہیں، جس سے وقتی طور پر چھوٹے بچوں کو خاص کر نیند آ جاتی ہے لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوتے۔ جیسے ہی وہ نشہ کی کیفیت اترتی ہے دوبارہ پھر وہ اسی طرح سے وہ نزلہ اور کھانسی وغیرہ وہ پھر دوبارہ شروع ہو جاتی ہے۔ تو شارٹ کٹ رستہ اختیار کرنے کی بجائے ہمیں جو صحیح پروسیس ہے، طریقہ علاج ہے وہی اختیار کرنا چاہیے۔ تو اگر سردی کی وجہ سے کھانسی ہے، بلغم کی وجہ سے کھانسی ہے، تری کی وجہ سے کھانسی ہے، یا خشکی کی شدت کی وجہ سے کھانسی ہے، تو اس کے لیے یہ ایک نسخہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ انتہائی شاندار نسخہ ہے۔ آپ اس کو جب موسم سرما کی شروعات ہو تو آغاز ہی میں اس کو تیار کر کے اپنے پاس محفوظ رکھ لیں۔ گھر کے اندر سردی خشکی کی وجہ سے نزلہ، زکام، کھانسی کی کیفیت ہو تو یہ شربت استعمال کریں تو انشاءاللہ العزیز بہت اچھا رزلٹ ملے گا۔ نسخہ یہ ہے کہ برگ بانسا 10 گرام، ملٹھی 6 گرام، کلونجی 6 گرام، برسیوشاں 6 گرام، زوفہ خشک 3 گرام، سپستان 10 عدد، عناب 10 عدد، منقع 7 عدد، انجیر 2 عدد۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں ان کو آپ پنسار سے پرچیز کر کے بعد میں آپ ان کو 6 یا 7 گھنٹے کے لیے تقریباً 1.5 کلو پانی میں بھگو دیں۔ تقریباً 6 سے 7 گھنٹے تک اس کو پانی کے اندر ایسے ہی پڑا رہنے دیں۔ اس کے بعد اس کو چولہے پر رکھ لیں۔ تقریباً جب نصف پانی خشک ہو جائے، یعنی 1.5 کلو پانی میں سے تقریباً 3 پاؤ پانی بقایا رہ جائے تو اس کو نیچے اتار لیں۔ نیچے اتار کر جب وہ ٹھنڈا ہو جائے تو اس کو باریک کپڑے کے ساتھ اچھی طرح پن لیں۔ پن کر جو پنا ہوا پانی ہے اس کے اندر آپ 3 پاؤ یا 1 کلو چینی حسب ضرورت آپ اس میں حل کر لیں۔ حل کرنے کے بعد اس کو دوبارہ پھر آگ پر رکھ دیں۔ تقریباً 2، 4، 5 جوش آنے کے بعد جب اس کا جو قوام ہے وہ شربت کی شکل اختیار کر لے تو اس کو آپ نیچے اتار لیں۔ ہاں، چینی کی جگہ اگر آپ کے پاس خالص شہد اویلیبل ہے تو چینی کی جگہ وہ شہد بھی استعمال کر سکتے ہیں، تو وہ اس کو اتار لیں۔ اتار کر جب ٹھنڈا ہو جائے تو بوتل کے اندر محفوظ کر کے رکھ لیں۔ انتہائی شاندار قسم کا یہ کھانسی کا شربت ہے۔ اس کا استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ 1 چمچ دن میں آپ 3 سے 4 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں، ڈائریکٹ بھی استعمال کر سکتے ہیں اور نیم گرم پانی میں حل کر کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔